इनकी बातें एक्सचेंज हुई हैं। उसमें मसरूर है वो कल्प्रिट्स हैं जो पाकिस्तान में हैं और एक इसका बाप जो यूके में है। तो फाइनली पुलिस ने मतलब ये कोई 2-4 माह की बात नहीं है, मतलब वक्ती तौर पे फिलहाल दाखिल दफ्तर कर रहे हैं। मेरे पास उस लड़की का जिसने ये ऑडियो रिकॉर्ड की थी, मैं अगर चाहूं तो उसकी बमा तस्वीर उसका दे सकता हूं इस चीज को। तो फाइनली हुआ ये कि पुलिस ने बाकायदा तौर पे बड़ी डिटेल्ड निदा को ये दिया कि भाई चूंकि आप अपने केस के हक में किसी किस्म के प्रूफ्स जो होते हैं, जो ज़रूरी होते हैं, वो प्रोवाइड करने में नाकाम रही हैं, आपने नहीं दिए। कोई और विक्टिम आगे नहीं आया। किसी से मतलब जिस पे आपका डायरेक्टली जो शख्स यूके में है, मतलब निदा का बाप, उसने इसको डिनाई किया, जो कि ऑब्वियसली हर मुजरिम या मुल्जिम करता है। तो उसके सपोर्ट के लिए आपने कोई ऐसी चीज, अब हर शख्स इस चीज पे सवाल उठा सकता है। ये कॉमन सेंस की बात है कि जब ये लोग गए हैं पुलिस के पास कंप्लेंट करने, तो मतलब इनके पास जो भी सारा सिलसिला था, और नॉर्मली जो लोगों ने सुना हुआ है कि यूरोप और वेस्ट के अंदर जब कोई अपने बारे में इस तरह की बात करता है कि मेरे साथ ऐसी ज्यादती हुई, तो पुलिस मतलब उस पर एक्शन लेती है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अगर आप देखें तो इनका केस जो था निदा का, वो ये था कि उसके साथ बचपन से ये सिलसिला होता चला आया। अब उसके अंदर जो मतलब इसके सिलसिले में कोई ऐसा इनके पास कोई डॉक्यूमेंट्री प्रूफ, कोई तस्वीर, कोई मेडिकल, कोई ऐसी चीज नहीं थी। अब रह जाती है कि निदा की वालिदा जो हैं वो या दूसरे घर के फैमिली के मेंबरान जो हैं वो इसकी स्टेटमेंट को सेकंड करें कि हाँ जो कह रही है ये ठीक कह रही है, इसके साथ होता रहा है, लाइक दैट। अब उसके ज़िमन में चूंकि उसने जो चीज बेस बनाई अपनी, जिसको दिया वो ऑडियो कॉल जो निदा और मसरूर के दरमियान में गुफ्तगू हुई है, कॉल आपस में इनकी बातें एक्सचेंज हुई हैं, उसमें मसरूर है, उसमें वो कल्प्रिट्स हैं जो पाकिस्तान में हैं और एक इसका बाप जो यूके में है। उससे जब पुलिस ने मतलब राब्ता किया तो उस शख्स ने कहा जी नहीं, मैंने नहीं कहा, ये तो इसका दिमाग खराब है, ये है वो है, ये बीमार है, जो भी उसके जी में आए, जो उसने कहा उनके पास वो ठीक हो गया, उसने डिनाई कर दिया। मसरूर ने अपने खानदान के तमाम अफराद को, इवन इसके भाइयों को, इसके दो भाई हैं उस्मान और अदनान, उस्मान वाक़फ़ ज़िंदगी है और अदनान जो है वो आम अहमदी, कि भाई वो भी नहीं। पुलिस किसी को मजबूर नहीं कर सकती, पुलिस सिर्फ राब्ता करती है कि जी आपसे इस सिलसिले में हमने कुछ सवाल करने हैं, और वो शख्स अगर कहता है कि हाँ ठीक है, अगर वो कहता है जी मैं कोई बात नहीं करना चाहता, मुझे नहीं पता, मैं नहीं कोई भी हाँ या ना किसी किस्म की मैं कोई बात नहीं करता, या वो कहता है जी मैं मुझे नहीं पता, तो वो मतलब पुलिस उसको मजबूर नहीं कर सकती। मसरूर ने भी यही रवैया रखा, बाकी तमाम इसके खानदान और खानदान के दीगर लोगों ने, मुतल्लिकीन ने भी यही रवैया रखा। पुलिस इस दौरान में इसके साथ ये कोई करती रही राब्ते में कि भाई कोई और विक्टिम, कोई और जो आगे बढ़ के कहे कि हाँ ऐसे हुआ है मेरे साथ, मतलब वो रियल बंदा होना चाहिए कि जिसके साथ उसने ज्यादती की हो, मतलब जो कि यूके में रह रहा है इसका बाप। वो भी ये बेचारी लड़की प्रोवाइड करने में नाकाम रही, मतलब बड़ी कोशिश हम लोग भी करते रहे कि कोई आगे आ जाए, कोई आया नहीं। तो फाइनली पुलिस ने मतलब ये कोई 2-4 माह की बात नहीं है, इट टुक
یہ تو اس کے بعد پولیس نے باقاعدہ طور پہ اس سال کے ابتدا میں پولیس نے اس کو باقاعدہ اطلاع دی کہ بھائی سوری، ہم جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری نہیں ہو رہی، تو ہم اس کیس کو مطلب وقتی طور پہ فی الحال داخل دفتر کر رہے ہیں، لیکن آپ کے پاس پورا حق ہے کہ جب بھی آپ کے پاس کوئی بھی ایسا ثبوت جو کہ ایک ملزم کو عدالت میں لے جانے کے لیے کافی ہو، کیس کو عدالت میں پریزنٹ کرنے کے لیے جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ ہے، جب بھی آپ وہ پرووائڈ کر دیں گی ہم اس کو آگے کھول سکتے ہیں۔ پھر انہوں نے مختلف اداروں کا سجیسٹ کیا اس کو کہ آپ ان کو دے سکتے ہیں۔ اب انفارچونیٹلی چونکہ وہ پیپرز جو ہیں یا پولیس کی جو ای میل ہے وہ ایک لیگل اور گورنمنٹ پیپر ہے، ادروائز میں آپ کو باقاعدہ وہ دکھا دیتا، کر دیتا، لیکن مطلب اس کے لیے بھی مطلب اچھا نہیں ہوگا، سو میں مطلب اخلاقی اور قانونی لحاظ سے پابند ہوں کہ میں مطلب وہ شو نہیں کر سکتا، بٹ پر فار شور مطلب کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ اب بات آ جاتی ہے اس چیز کے اوپر کہ جو مسرور میاں اور ان کے کارندوں کا اور یہ سو کالڈ جو نام نہاد ان کے سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے اپنے آپ کو سیلف مطلب اسپوکس پرسن بنائے ہوئے ہیں، وہ وہی بات دہراتے جی یہ پاگل ہے، یہ مریض ہے، یہ جھوٹی ہے، یہ وہ ہے۔ میں آپ سے کوئی بلیو کرے نہ کرے، مانے نہ مانے، بالکل آپ کا حق ہے، لیکن جس طرح اس نے اپنے اوپر ہونے والی تمام زیادتیوں کا ذکر کیا ہے، جس طرح اس نے بیان کیا ہے، اس میں اسے 101% صحیح اور سچ سمجھتا ہوں کہ وہ جھوٹ نہیں بول رہی، وہ سچ کہہ رہی ہے۔ اب میں کسی پہ زور نہیں لگا سکتا کہ جی میں کہہ رہا ہوں تو لہٰذا آپ بھی سچ مان لیں، ماننا مانے، نہ ماننا نہ مانے آپ، لیکن یہ بات ضرور کہوں گا کہ کسی کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے اسے جھوٹا کہنے کا۔ کیا ثبوت آپ کے پاس کہ وہ جھوٹ بول رہی ہے؟ پولیس نے اس کو جھوٹا نہیں کہا، پولیس نے اس کو یہی کہا ہے کہ جب بھی آپ کے پاس آ جائے آپ اس کیس کو دوبارہ کھل جائے گا، یہ کوئی ایسی بات نہیں۔ سو یہ احمدی حضرات یہ جو بیٹھے ہوئے خام خواہ میں اپنے آپ کو مطلب عالم کل سمجھے ہوئے ہیں، ذرا الفاظ کے استعمال میں تھوڑا سا احتیاط سے کام لیں۔ مطلب ٹھیک ہے آپ نہ مانیں، آپ نہ اس کی بات کو سچ مانیں، ٹھیک ہے آپ کے کہیں جی ہمارے نزدیک سچ نہیں ہے، لیکن اسے جھوٹا جو کہنا ہے یہ ایک بہت بڑا دعویٰ ہے، یہ ایک بہت بڑی پہلی چیز ہے کہ آفیشلی انہوں نے کچھ کہا ہی نہیں ہے، انہوں نے کوئی آفیشل، یہ سب سے بڑا میرا سوال مرزا مسرور سے یہی ہے، ندا کے سچے ہونے کا، میرے الفاظ پہ غور کیجئے گا، جی جی ندا کی سچائی کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ مرزا مسرور احمد بحیثیت خلیفہ آف احمدیت اور احمدیہ جماعت کے سربراہ ہونے کے، انہوں نے جو مظلوم اور معصوم نداء النصر کے ساتھ ٹیلی فونک گفتگو کی، اور اس میں وہ جو اپنی فریاد، جو اپنے اوپر ہونے والے مظالم، جنسی زیادتی لے کے اس کے ساتھ چلی ہے، اس شخص کا فرض بنتا تھا کہ اگر وہ اس کو غلط بھی سمجھتا ہوں، میں اگر کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، کہ اگر وہ غلط بھی سمجھتے تھے کہ نہیں یہ سچ نہیں بول رہی، یا وہ یہ کہ میں نہیں اسے سچ سمجھتا کیونکہ اگر اسی سچ ہو تو میری جماعت کی بدنامی ہے، یہ ہے وہ ہے، ایسی ویسی جو کچھ بھی ہے، ان کا اخلاقی اور قانونی فرض بنتا تھا، چلیے میں لفظ قانونی واپس لے لیتا ہوں، اخلاقی فرض بنتا تھا، مذہبی فرض بنتا تھا کہ وہ اپنے جتنے بھی، اب یہاں پہ وہ لگا لیں احمدیت کی تعداد جتنی بھی لگانی ہے،
میرے حوالے سے تو وہ 20 لاکھ ہیں، لیکن یہ 20 کروڑ بھی اگر اپنے آپ کو جس طرح alislam.org پہ یہ 220 تک گئے ہوئے ہیں کہ وہ لگا لے، تو اس کا فرض بنتا تھا ان لوگوں کی تسلی کے لیے کہ میری ہی ایک بھتیجی مرزا غلام احمد قادیانی مسیح موعود کے خاندان کی ایک بچی جو ہے وہ اپنے باپ پہ، اپنے عزیز و اقارب پہ، جس میں مرزا مسرور کی بیوی کے بھائی شامل ہیں، ان پہ یہ الزام لگا رہی ہے۔ تو اس چیز کو واضح کرنے کے لیے کہ یہ ایسا نہیں ہے، کہیں جماعت اس سے کسی ابتلا میں نہ چلی جائے، جماعت کے اندر کوئی شکوک و شبہات نہ پیدا ہو جائیں، لوگ جماعت کے بارے میں برے نظریات، گندے خیالات نہ لے آئیں اور جماعت سے علیحدگی نہ اختیار کر لیں، میں بحیثیت خلیفہ اپنا فرض سمجھتا ہوں کہ اس چیز کو کہوں کہ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ مرزا مسرور احمد کا یہ لازم تھا، اس کے لیے اس کا فرض تھا کہ وہ اس کے باپ کو، اپنے کزن کو، مرزا لقمان کو باقاعدہ طور پہ خود بلاتا، پوچھتا اور ہر طرح سے اس کے ساتھ بات کرتا اور اس سے یہ چیز جو ہے اپنی پوری تسلی کر کے خود خدا کو حاضر ناظر جان کے اپنی جماعت کو بتاتا کہ میں حلفیہ کہتا ہوں کہ میں نے اپنی تسلی کر لی، کسی عدالت میں نہیں، اپنے طور پہ اپنے احمدیوں کی تسلی کے لیے۔ اس وقت جماعت احمدیہ کی 90% لوگوں کے ذہن میں یہ شبہات ہیں، یہ باتیں ہیں کہ ندا کا کیس جو ہے اس پہ مرزا مسرور نے، ہمارے خلیفہ صاحب نے کیوں خاموشی اختیار کی ہوئی ہے، اور جو خاموشی اختیار کی ہوئی ہے وہ ندا کی سچائی ہے۔ قانون نہیں مانتا، بہت سے ایسے کیسز ہوتے ہیں، عدالتیں فیصلہ دے دیتی ہیں، یہ تو ابھی عدالت تک گیا ہی نہیں، عدالت کے اندر کیس چلا جاتا ہے تو آپ یہ دیکھ لیں کہ لوگ ناکردہ جرموں کی سزا بھگت دیتے ہیں۔ انسانی، اٹس اے ہیومن ایرر، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن صحیح، آپ اپنی جماعت پہ لگے ہوئے اس الزام کی، آپ کے خاندان پہ، یہ تو ڈائریکٹلی مرزا غلام احمد کی گدی پہ الزام لگ رہا ہے کہ یہ چیز ہے۔ آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ لقمان وہ شخص ہے جس کے بارے میں اس کی ماں بھی جانتی تھی، اس کا باپ بھی جانتا تھا، اس کے خاندان کا ہر فرد جانتا تھا۔ میرے پاس ایک لمبی چوڑی لسٹ ہے اس چیز کی، یہ سارا کچھ یہاں تک اندازہ کریں۔ دس آئی ٹیل یو، اب یہ چیزیں جو ہیں، مطلب مجھے کسی کا ڈر نہیں ہے، یہ میں بتا دوں، ندا کے بھائی جانتے ہیں یہ چیز کو، لیکن عثمان نے اپنا ایک حلفیہ بیان جو ہے وہ دیا ہوا ہے۔ کیوں دیا ہوا ہے؟ اور مرزا مسرور نے کیوں نہیں دیا؟ وہ کیا اس لیے دیا اس نے کہ اس نے مسرور کے کہنے پہ اپنی وفاداری، فرما برداری، اپنی سروائیول کے لیے اس نے یہ چیز دی کہ نہیں جی میری بہن جو ہے وہ غلط ہے۔ مقصد یہ ہے کہ صحیح، اس سے کس نے پوچھا تھا؟ جو وہ اتنا والنٹیریلی آ رہا ہے سامنے، اس کی کسی، یہاں پہ جو آپ کے لکھنے سوال کرنے والے سوال اٹھا رہے ہیں کہ جی اس کی خالائیں جو ہیں خورشید جہاں، طوبہ، مونا وغیرہ، انہوں نے کیوں نہیں؟ کس لیے دیں؟ اپنا منہ کھولیں کہ طوبہ یہ ندا ٹھیک کہہ رہی ہے، اٹھا کے باہر پھینک دیں ان کو، خاندان سے بھی جماعت سے بھی، ان کے پلے کیا رہ جاتا ہے؟ کون جانتا ہے ان کو؟ لیکن یہ جماعت میں بیٹھے ہوئے صاحبزادیاں کہلاتی ہیں، کوئی بولتی؟ یہ لڑکا اس لیے دے رہا ہے کہ اس کی بیک گراؤنڈ کو سمجھے کہ پہلی صحیح، چیز تو یہ ہے کہ یہ مرزا طاہر احمد کا نواسہ ہے، دوسری بات یہ ہے یہ واقف زندگی ہے، جماعت کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، اور خلیفہ کو یہ وفاداری دینے کے لیے کہ میرے خاندان کی میری ایک بہن نے یہ کام کیا ہے، حضور میں آپ کا نمک حلال ہوں۔ یہ جو چیزیں ہیں یہ جاننی چاہیے کہ کیوں ہو رہی ہیں، مسرور کی زبان کیوں بند ہے؟ صحیح، جو آپ لیکن نے وہی تو یہی بات آتی ہے نا کہ وہ تو پھر اس نے ذاتی حیثیت میں بیان دیا نا، جماعتی حیثیت میں تو اس نے نہیں دیا۔ میں یہی کہہ رہا ہوں جی، میں اس پہ نہیں، میں یہی عرض کر رہا ہوں نا کہ یہاں صحیح، تک جو کر رہے ہیں یہ سارا سلسلہ، کہ جو اصل بات بنتی ہے کہ ہر
मुल्क के अंदर वहाँ का नेशनल अमीर जो है, वो जब मरकज़ का हुक्म सुनाता है, मरकज़ की तरफ से ये चीज़ की वज़ाहत आई है, तो हर एक को वो वज़ाहत देनी चाहिए थी कि निदा के मामले में अहबाब मतला रहें, कोई परेशानी की बात नहीं है। वो एक दिमागी तौर पे ऐसी थी, वैसी थी, बीमार थी, जो भी थी। हज़ूर फरमाते हैं कि ऐसा कोई चीज़ नहीं है, जमात इत्मीनान रखें, उसके साथ कोई ज़्यादती नहीं हुई, और अगर हुई होती तो मैं उस शख्स का इखराज करता, सज़ा देता भला। वैसे तो ये कहीं पे जाके से पता चल जाए, कोई बंदा जो आम अहमदी है, वो हुँ, हुँ। किसी मिक्स गैदरिंग में मर्द ख़वातीन जहाँ पे इकट्ठे हैं, वहाँ शादी में शिरकत कर ली तो उनका इखराज कर देता है। वहाँ पे इत्तला फ़ौरी तौर पे आ जाती है। ये इत्तला तो इसको अपने पास से आई थी। इसको तो जिन सही। जिन अशख़ास के ऊपर उसने जिनके नाम लिए हैं निदा ने हुँ, हुँ। कि जी आपके साला साहब हैं, नवाब आमिर है, डॉक्टर मुबश्शिर है जिसकी अभी पिछले दिनों मौत वाक़या हुई है, और मेरा बाप है। तो इसका चाहिए था उनको सस्पेंड करता कि ठीक है, मैं उस वक़्त तक कि जब तक ये इस इल्ज़ाम से बरी नहीं हो जाते, इनको मतलब मैं मुअत्तल करता हूँ। उसने एक लफ़्ज़ नहीं कहा, उसकी वजह क्या है? क्या हुँ। इसकी वजह ये है कि वो हल्फिया तौर पे ये मसरूर बयान दे सकते हैं कि मैं हल्फिया कहता हूँ कि निदा झूठी है और ये सच्चे हैं। मुझे इल्म है कि इसका बाप इसके साथ ऐसे नहीं कर सकता, मेरा साला उसके साथ ऐसे नहीं कर, और मैं उनके बिहाफ़ पे कहता हूँ, यार कुछ खुदा का खौफ करें, कुछ अहमदी हज़रात जो हैं अपने अंदर। अब मैं उस डॉक्टर को क्या कहूँ जिसकी बेटी ने, अब यहाँ पे मैं जो बात करने लगा हूँ ज़हन में रखिएगा, जी, जी। मेरे पास उस लड़की का जिसने ये ऑडियो रिकॉर्ड की थी, हुँ। मैं अगर चाहूँ तो उसकी बमा तस्वीर उसका दे सकता हूँ इस चीज़ को। उसके बाप का नाम दे सकता हूँ, उस लड़की के नाम दे सकता हूँ, यहाँ कनाडा में बैठी हुई है वो। सही। जिसने ये सारा कुछ रिकॉर्ड किया और जिसने ये लीक की, वो इसकी चश्मदीद गवाह है, वो जानती है कि निदा के साथ सब कुछ हुआ है। वो बदबख्त नहीं आगे आ रहे। ये हुँ। ये ये कल्ट है। इनके सही। दिमागों को, इनकी सोच को एक शख्स ने कंट्रोल किया हुआ है। इतना खौफ डाला हुआ है इनके ऊपर। इस हुँ, मासूम को, अब ये क्या है, ये दोनों माँ-बेटियाँ, कोई कहीं ये आ जा नहीं सकती, कोई इनसे हुँ। मिलने नहीं आ सकता, इनकी सर्वेलेंस होती है, ये सारा कुछ होता है। किस लिए? ये जो सिलसिले हैं, ये आम अहमदी को सोचने पड़ेंगे कि हम जिसको इलाही जमात समझ रहे हैं, उसके करतूत ये हैं, क्या अहमदी इलाही जमातों के ये करतूत होते हैं? हुँ। सिलसिला ये है कि इन चीज़ों को समझें, इन चीज़ों को जानने की कोशिश करें, तो आपको पूरे हालात व वाक़यात जो है ना, वो फिर आसानी से समझ आ जाए।